दोस्तों, यकम रमज़ान मुबारक से पाकिस्तान के नेशनल टीवी यानी पीटीवी पर दुनिया भर में मशहूर तुर्किश ड्रामा दहलीज़ अर्तुगरुल को उर्दू के अंदर डब करके दिखाया जाएगा। ये पूरा ड्रामा सीरियल हकीकत पर मनबी है, जो मुसलमानों की शानदार माजी, इनके इत्तेहाद की ताकत यानी कि खिलाफत उस्मानिया को अता किए गए नेक, बहादुर, ज़हीन जंगजू और निडर हुक्मरानों की तारीख को हक़ाइक़ के साथ ऐसे खूबसूरत अंदाज के अंदर पेश कर रहे हैं कि मुसलमानों को इनका सुनहरी माजी एक बार फिर से याद करवाया जाए। हैश टीवी में आप सबका वेलकम करता हूं। हैश टीवी को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि तमाम न्यू अपडेट्स आप तक आसानी से पहुंच जाएं। दोस्तों, हॉलीवुड और बॉलीवुड की फिक्शनल फर्जी और फहश मूवीज़ और ड्रामा सीरीज़ के ज़रिए कई दहाइयों से मुसलमानों के ब्रेन वॉश करने के लिए बनती चली आ रही हैं और हम लोग खुद ही पैसा देकर देख रहे थे। दहलीज़ अर्तुगरुल ड्रामा दिसंबर 10, 2014 के अंदर तुर्की में पहली बार रिलीज़ हुआ और देखते ही देखते इसकी मकबूलियत इस कदर बढ़ गई कि आज दुनिया के 150 से ज़्यादा ममालिक के अंदर इसे तर्जमा के साथ शाया किया जा चुका है, जिसने अहले मगरिब और यहूदी लॉबी के अरबों डॉलर की इन्वेस्टमेंट, जो कि 5th जनरेशन यानी कि मीडिया के ज़रिए मुसलमान की जहन साजी करके इन्हें इनकी तारीख भुलाकर इन्हें फहश रवानी के अंदर मुब्तला करना और इनकी फैमिली सिस्टम को तोड़कर इन्हें कमज़ोर करना था, क्योंकि इनके अपने ये ख्वाब ड्रामा सीरियल के आने के बाद चकनाचूर होते नज़र आ रहे हैं, जिसका सबूत है न्यूयॉर्क टाइम के अंदर शाया होने वाला एक आर्टिकल, जिसके अंदर इस ड्रामा सीरियल को खामोश आइटम बम कहकर तशबीह दी गई है, क्योंकि ये हॉलीवुड के फर्जी सुपर हीरोज़ की बजाय मुसलमान के असल सुपर हीरोज़ और इनकी तारीख को यूं दिखाता है कि किसी भी मुल्क और कौम के ख़िलाफ़ दुश्मनों की साजिशों को हक़ और ईमानदारी और वफ़ादारी के रास्ते पर चलकर कैसे मुसलमान आसानी से ज़ेर कर सकते हैं। वो मुसलमान जिन्होंने 1291 से लेकर 1924 तक यानी सल्तनत उस्मानिया के दौर के अंदर उम्मत मुसलमान का अपनी तलवारों से दफ़ा किया और 600 साल तक इस्लामी खिलाफत को कायम किए रखा। इस ड्रामा सीरियल ने क्यों अहले मगरिब की नींदें हराम कर रखी हैं और इनके मंसूबों पर मुस्तकबिल के लिए ख़तरे की घंटी कैसे बजा दी है, इसे समझने के लिए सबसे पहले आपको अर्तुगरुल गाजी, जो खिलाफत उस्मानिया की बुनियाद रखने वाले सबसे पहले इंसान थे, इनकी तारीख और खिलाफत उस्मानिया के क़याम, इसके अरूज और ज़वाल को मुख्तसर तौर पर समझना होगा। मैं कोशिश करूँगा कि इस लंबे टॉपिक को मुख्तसर करके आपको समझाने की कोशिश करूँ। सल्तनत उस्मानिया, जो दुनिया के 3 बड़े आज़मों तक फैली हुई थी और दुनिया की सबसे मजबूत सल्तनत थी, इसे एक के बाद एक ऐसे काबिल और नेक हुक्मरान मिले जो इसकी शान और शौकत को मज़ीद बढ़ाते चले गए, जिसने इस वक्त की सुपर पावर यानी कि मंगोल और सुलेबियों की नींदें हराम कर दी थी और इन्हें बताया कि जंग सिर्फ तलवारों से नहीं बल्कि सोच और तदबीरों से भी जीती जाती है, क्योंकि मंगोलों के पास खूंखार किस्म की फ़ौज थी। इनके पास तलवारें और जंगी हिकमत अमली तो मौजूद थी जो नई फतूहात पर फतूहात देती चली गई, लेकिन किसी भी मुल्क को फ़तह करने के बाद इनके पास इस मुल्क को चलाने के लिए कोई निज़ाम मौजूद नहीं था, जो बाद में खिलाफत उस्मानिया ने इस्लामी कावानीन को अपनाते हुए इस जमहूरी दुनिया को दोबारा से याद करवाया। यहाँ शुरुआत होती है चंगेज़ खां के कूदिस्तान पर हमले से, जब इस हमला के बाद यहाँ कुछ रवाया नकल मकानी करके अपने एक सरदार के ज़ेरे निगरानी तुर्की के इलाके अनातोलिया में पहुँच गए और इस सरदार का नाम था अर्तुगरुल। जी हाँ, वही अर्तुगरुल गाजी जिस पर पूरी ड्रामा सीरियल मौजूद है। ये 100 ख़ानदान थे और 400 घुड़सवारों का बड़ा लश्कर था और अनातोलिया इलाके पर इस वक्त सल्जूकी सल्तनत कायम थी, जो कि बार बार इस वक्त के सुपर पावर के हामिल यानी कि रूमी फ़ौज और तातरी यानी कि चंगेज़ खान की औलाद के हमलों की वजह से बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुकी थी। सुल्तान अल्बुल अरसलान जैसे अजीम हुक्मरान ने इस अजीम सल्तनत की बुनियाद रखी थी। जब अर्तुगरुल यहाँ पहुँचे तो इस वक्त भी सल्जूकी फ़ौज और रूमी फ़ौज के आपस के अंदर लड़ाई जारी थी। अर्तुगरुल ने इस वक्त कमज़ोर और हक़ का साथ देने का फ़ैसला किया और सल्जूकी फ़ौज के हुक्मरान अलाउद्दीन के साथ कंधे से कंधा मिलाकर रूमियों से इस तरह से लड़े कि इन्हें भागने पर मजबूर कर दिया, जिसके बाद सुल्तान अलाउद्दीन ने खुश होकर अनातोलिया की मगरबी सरहदों को अर्तुगरुल और इनके ख़ानदान को देने का फ़ैसला किया, जिसके बाद इन्हें अपने ज़ेरे अतात रहने वाला एक इत्तेहादी भी मिल गया और वैसे भी अर्तुगरुल एक इंतहाई ज़हीन, ईमानदार और वफ़ादार इंसान थे।
وہ ہمیشہ علاؤ الدین کے ساتھ اور بغاوت کے موقع پر کندھے سے کندھا ملا کر لڑتے رہے، لیکن خود کبھی بغاوت نہیں کی، کیونکہ وفاداری ان کے خون کے اندر شامل تھی اور وہ ہر موقع پر سلطان علاؤ الدین کے ساتھ رہے۔ 1258 میں چنگیز خان کے پوتے ہلاکو خان نے بغداد پر حملہ کر کے صحیح معنی میں خون کی ندیاں بہا دی۔ اس نے نوجوانوں کو قتل کر کے ان کی کھوپڑیوں کے مینار بنائے، عورتوں اور بچوں کو قید کر لیا، علم و فنون کی کتابوں کو آگ لگا دی اور انہیں پانی کے دریاؤں میں بہا دیا، جس کے بعد ایسا لگا کہ مسلمان ایک قوم کے طور پر کبھی بھی تاریخ میں دوبارہ کبھی اپنا کھویا ہوا مقام حاصل نہیں کر پائے گی۔ مگر پھر 1258 میں ارطغرل کے ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام عثمان رکھا گیا۔ یہ ذہانت، اخلاق اور وفاداری میں اپنے والد کے جیسے تھے۔ انہوں نے ہی آگے چل کر خلافت عثمانیہ کو قائم کیا، جس کی بنیاد سلطان ارطغرل نے پہلے ہی رکھ دی تھی، جس کا مقابلہ کرنے کی طاقت یورپ اور ایشیا کے فوج کے اندر نہیں تھی۔ سن 1300 کے اندر تاتاریوں نے سلجوقی سلطنت پر حملہ کر دیا۔ اس میں سلطان علاؤ الدین مارے گئے اور اس طرح سے سلطان سلجوقی سلطنت کو چلانے کے لیے خود مختار ہو گئے۔ اس موقع کا فائدہ اٹھا کر ترک سرداروں نے رومی سلطنت کے ساتھ مل کر سلجوقی سلطنت پر حملہ کر کے اسے ختم کرنے کا منصوبہ بنایا، جو کہ ان کی سب سے بڑی غلطی ثابت ہوئی، کیونکہ اس کے بعد عثمان نے ایک ایک کر کے ان کے تمام علاقے فتح کرنا شروع کر دیے اور رومی حکومت کو بدترین شکست ہوئی۔ شکست کے بعد رومی حکومت نے تاتاریوں کو عثمانی سلطنت پر حملہ کرنے کے لیے اکسایا، جس کے جواب میں عثمان نے اپنے بیٹے اور اگلے سلطان اوہان غازی کو فوج کی کمان دے کر بھیجا۔ انہوں نے تاتاری حکومت کو ایسی عبرتناک شکست دی کہ ان کی دوبارہ حملہ کرنے کی جرت نہ ہوئی۔ سلطان عثمان کو موجودہ ترک کے شہر بھروسہ میں دفن کیا گیا اور ان کے بیٹے اوہان غازی نے شہر کا محاصرہ کر کے اسے بھی فتح کر لیا اور یہاں پر اسلام کی تاریخ کو ترویج اور اسلامی قوانین کو نافذ کر دیا، جس کے بعد یہ فتوحات کا سلسلہ یوں بڑھا کہ عثمانیہ سلطنت 3 براعظموں تک پھیل گئی۔ ترکی اس خلافت کا مرکز بن گیا۔ اس خلافت کے اندر موجودہ دور کے آرمینیا، عراق، شام، اردن، فلسطین، بلغاریہ، یونان، مکہ اور مصر جیسے علاقے شامل تھے، اور یہ خلافت 1924 تک قائم رہی۔ 1923 میں پہلی جنگ عظیم کے بعد خلافت عثمانیہ کے مخالف اتحادی فوجیں یعنی کہ فرانس، جرمنی اور برطانیہ نے زبردستی ترکی کے سلطان کو گھیر کر ان سے ایک معاہدہ کیا کہ اگر اپنی سلطنت کو حملے سے بچانا چاہتے ہو تو امن کے لیے ہماری شرائط ماننا پڑیں گی، اور وہ شرائط ہیں یہ 100 سالہ معاہدہ، جسے کہتے ہیں معاہدہ لوزان۔ اس معاہدے پر مصطفیٰ کمال اتا ترک نے دستخط کیے اور یہ 100 سالہ معاہدہ ہو گیا۔ پہلی جنگ عظیم کے بعد برطانوی فوج نے اپنے شاطر اور چلاک جاسوس کو عرب لوگوں کے اندر خلافت عثمانیہ کے خلاف بغاوت کے لیے کچھ اس طرح سے داخل کیا کہ وہ دینی علوم، عرب کے رسم و رواج اور کمزوریوں سے اچھی طرح سے واقف تھا۔ اس کا نام تھا لارنس آف عربیہ، اور اس نے عربوں کا اعتماد حاصل کرنے کے بعد خود کو ان کا علمی منٹور بنا لیا، اور یہ عربوں سے کہنے لگا کہ کیا تم لوگوں کے اندر غیرت نہیں ہے کہ تمہارے گھر پر ایک غیر لوگ حکومت کرتے ہیں؟ تم لوگ ان سے اپنا گھر واپس کیوں نہیں لیتے؟ اور ویسے بھی اس جنگ کے دنوں کے اندر خلافت عثمانیہ بہت کمزور ہے، اور اس سے بڑھ کر اچھا موقع تمہیں کوئی بھی نہیں ملے گا۔ اسی شخص کی باتوں میں آ کر آل سعود نے خلافت عثمانیہ کے خلاف بغاوت شروع کر دی، اور اس وقت کے موجودہ سلطان نے یہ سوچ کر کہ اللہ کے گھر کے اندر اس مقدس سرزمین پر خون خرابہ نہ ہو، کسی بھی شرائط کے بغیر مکہ مکرمہ کو آل سعود کے حوالے کر دیا۔ اس کا نام بعد میں عاجز مقدس سے بدل کر ال سعود کے نام پر سعودی عرب پڑ گیا۔ اس لیے سعودی عرب کے موجودہ حکمران شہزادہ محمد بن سلمان نے $40 ملین لگا کر ارطغرل غازی ڈرامہ کے مقابلے میں مملکت النار کے نام سے ایک ڈرامہ سیریل تیار کیا، جس کے اندر ترکوں کو ایک بزدل اور نااہل قوم دکھانے کی کوشش کی، لیکن یہ ڈرامہ پوری طرح سے فلاپ ہو گیا۔ یہاں پھر واپس آتے ہیں معاہدہ لوزان کی طرف، جس کی 100 سالہ کی مدت 2023 کے اندر مکمل ہو رہی ہے۔ اس معاہدے کی شرائط یہ تھی کہ ترکی کے تمام وسائل سے سلطان دستبرداری کا اعلان کریں اور ان کی تمام جائیداد ضبط کر لی گئی۔ خلافت دوبارہ سے قائم کرنے پر پابندی لگا دی گئی اور ترکی پر پیٹرول کی ڈیلنگ پر بھی پابندی لگا دی گئی۔ اس کی بندرگاہ باسفورس
جو کہ انتہائی اہم ہے اور ایشیا کو یورپ سے کم ترین فاصلے سے ملاتی ہے۔ اس کے ایک طرف ہے بلیک سی اور دوسری طرف ہے میریڈین سی۔ اسے عالمی ملکیت قرار دے دیا گیا، یعنی کوئی بھی گزرنے والے جہازوں سے کوئی بھی ٹیکس ترکی 100 سال تک اس معاہدے کی روح سے نہیں لے سکتا، یعنی کہ ترکی کے ہاتھ پاؤں باندھ کر اسے 100 سال کے لیے ایک سائٹ پر پھینک دیا گیا۔ اور مصطفیٰ کمال اتا ترک نے اسلام ترکی کو ایک سیکولر ترکی بنانے کا آغاز کیا، جس کے بعد ہر طرف بے حیائی، شراب نوشی اور مغربی کلچر عام ہونے لگا، یعنی کہ ترکی مسلسل دین اسلام سے دور ہوتا چلا گیا۔ مصطفیٰ کمال اتا ترک نے اسلام کی مخالفت کے اندر ہر وہ کام کیا جس کے کرنے سے اسلام ہمیں روکتا ہے، جس کے بعد اللہ نے ترکی کو طیب اردگان جیسا امت مسلمہ کا درد رکھنے والا لیڈر دیا، جس نے کمال سمجھداری اور بنا فوج عدلیہ اور اپوزیشن کے ٹکراؤ کے سیکولر ترکی کو ایک بار پھر سے اسلامک ترکی کی جانب گامزن کر دیا۔ 2023 تو صرف 3 سالہ دور ہے، جس کے بعد یہ تمام پابندیاں ختم ہو جائیں گی اور ترکی تمام فیصلے کرنے کے اندر نہ صرف خود مختار ہوگا بلکہ اپنے وسائل دوبارہ استعمال کرنے پر اور خلافت قائم کرنے پر بھی اس پر کوئی قانونی طور پر کوئی پابندی نہیں ہوگی۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ مزید حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔